مرکزی کابینہ نے ریل بجٹ کو عام بجٹ میں شامل کرنے کی تجویز کو آج منظوری دے دی. اسی کے ساتھ اب ریل بجٹ علیحدہ طور پر پیش کرنے کی 1924 سے چلی آ رہی قدیم روایت ختم ہو گئی. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نریندر مودی کی صدارت میں مرکزی کابینہ کی میٹنگ میں اس تجویز کو منظوری دی گئی. ذرائع کے مطابق اگلے سال سے عام بجٹ میں ہی ریلوے کی تفصیلات کو بھی پیش کیا جائے گا. اس فیصلے سے وزارت ریلوے کے حقوق اور خود مختاری پر کوئی فرق نہیں پڑے گا اور ریلوے کی پالیسیوں اور منصوبوں پر وزارت کا کنٹرول جو کا تو برقرار رہے گا. نئی دہلی میں سینٹرل وقف کونسل کا 74واں سالانہ اجلاس منعقد ہوا جس میں مملکت وزیر برائے اقلیتی امور مختار عباس نقوی نے شرکت کی. اس موقع پر مختار عباس نقوی نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وقف بورڈ عہدیداروں کی جانب سے وقف عملہ کو وقف مافیا کے حوالے کیے جانے کی شکایتیں موصول ہوئی ہیں. اس سلسلے میں بہت جلد کارروائی کرتے ہوئے ایسے بدعنوان عہدیداروں کے خلاف کارروائی کی جائے گی اور جنگی خطوط پر اقدامات کرتے ہوئے وقف عملہ کو وقف مافیا کے قبضوں سے آزاد کروا لیا جائے گا. نقوی نے ریاست وقف بورڈ کو ہدایت دی کہ اس سال کے اواخر تک تمام وقف جائیدادوں کو آن لائن کر دیا جائے. بی سی سی آئی نے سابق وکٹ کیپر ایم ایس کے پرساد کو سلیکشن کمیٹی کا چیئرمین منتخب کیا ہے. یہ فیصلہ بورڈ آف کنٹرول فار کرکٹ ان انڈیا کے سالانہ جنرل باڈی میٹنگ میں لیا گیا. واضح ہے کہ سابق چیئرمین سندیپ پاٹل کی میعاد مکمل ہونے کے بعد ممبئی میں منعقدہ اجلاس میں ایم ایس کے پرساد کو ان کی جگہ دی گئی ہے. بالی ووڈ کے میگا اسٹار امیتابھ بچن نے سابق سپریم کورٹ جج مارکنڈے کاٹچو کی جانب سے کی گئی تنقید کو آسان انداز میں لیتے ہوئے کہا کہ ان کی سابق چیف جسٹس سے کوئی دشمنی نہیں ہے. واضح ہے کہ مارکنڈے کاٹچو نے حال ہی میں کہا تھا کہ امیتابھ بچن کا سر خالی ہے. اس ریمارک پر امیتابھ بچن نے کہا کہ حقیقت میں ان کے سر میں کچھ نہیں ہے اور وہ بھی الہ آباد کے اسی اسکول کے طالب علم ہیں جہاں کاٹچو نے تعلیم حاصل کی تھی. گجرات کے ضلع جوناگڑھ میں ایک اژدہے نے نیل گائے کو نگل لیا. محکمہ جنگلات کے عہدیداروں کے مطابق 20 فٹ طویل اژدہے نے اپنے وزن سے زیادہ نیل گائے کو نگل لیا. عہدیداروں نے اس اژدہے کو بحفاظت پکڑ لیا جس سے محفوظ انداز میں دوبارہ جنگل میں چھوڑ دیا جائے گا. اے ایم فرنیچر ورکس آصف نگر جھرا, آپ کی پسند کا فرنیچر واجبی داموں پر گارنٹی کے ساتھ. اے ایم فرنیچر ورکس 9515224494. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے اپنے خطاب میں امریکی صدر بارک اوباما نے فلسطینیوں اور اسرائیل سے اپیل کی کہ وہ مل جل کر بات چیت کے ذریعے تنازع کا حل تلاش کریں. انہوں نے کہا کہ اسرائیل کو یہ سمجھنا چاہیے کہ فلسطینی اراضی پر یہودی توسیع پسندی اور اس کا فوجی قبضہ ہمیشہ برقرار نہیں رہے گا. اوباما نے ساتھ ہی کہا کہ اسی طرح فلسطینیوں کو بھی تشدد کا راستہ ترک کر کے اسرائیل کو آئینی ریاست تسلیم کرنا پڑے گا. انہوں نے کہا کہ جب دونوں فریقین ان حقائق کو تسلیم کر لیں تو وہ قیام امن کی کوششوں سے مستفید ہو سکتے ہیں. وہیں باراک اوباما نے کہا کہ شام میں گزشتہ 5 سال سے جاری خون ریزی جنگ میں کسی کی فوجی جیت نہیں ہو سکتی. ان کا کہنا ہے کہ اس جنگ کا مذاکرات کے ذریعے ہی خاتمہ ممکن ہو سکتا ہے. پاکستان کو دہشت گردی کی کفیل ریاست قرار دینے کا مطالبہ کرتے ہوئے امریکہ کی پارلیمنٹ کانگریس میں ایک بل پیش کیا گیا. امریکہ کی دو بڑی جماعتیں ڈیموکریٹک پارٹی اور ریپبلکن پارٹی کے بااثر ارکان نے یہ بل پیش کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ پاکستان کو دہشت گردی کے سرپرستی کرنے والا ملک قرار دیتے ہوئے اس کو دی جانے والی امداد بند کر دی جائے. اس بل کی پیشکش کے بعد امریکی صدر باراک اوباما کو 3 ماہ میں ایک رپورٹ جاری کرتے ہوئے یہ بتانا ہوگا کہ پاکستان نے بین الاقوامی دہشت گردی کی حمایت کی ہے یا نہیں, اور اس کے بعد 30 دن میں وزیر خارجہ کو ایک رپورٹ جاری کرتے ہوئے بل کی تائید یا مخالفت میں کوئی اقدام کرنا ہوگا. امریکی محکمہ دفاع نے حقانی نیٹ ورک کے خلاف ٹھوس کارروائی نہ کرنے کے الزام میں پاکستان کو دی جانے والی فوجی امداد کے $30 کروڑ روک دیے ہیں. پینٹاگون کے ترجمان کے مطابق سیکرٹری دفاع ایش کارٹر نے وہ سرٹیفکیٹ جاری کرنے سے انکار کر دیا جس سے یہ رقم پاکستان کو مل سکتی تھی. اسپین میں مسلم طالبہ کو برقع پہن کر تعلیم حاصل کرنے کی اجازت دے دی گئی ہے. قبل ازیں 23 سالہ تقوی رقیب نامی اس لڑکی کو ایک ٹریننگ انسٹیٹیوٹ میں حجاب پہننے پر تعلیم دینے سے انکار کرتے ہوئے اسے کلاس سے نکال دیا تھا, لیکن جب مقامی انتظامیہ کو اس کی اطلاع ملی تو اس نے مداخلت کرتے ہوئے انسٹیٹیوٹ کی پابندی کو برخاست کرتے ہوئے مسلم طلبہ کو حجاب پہن کر تعلیم حاصل کرنے کی اجازت دے دی. واضح ہے کہ اسپین میں مسلمانوں کی آبادی 4% ہے. یہ تھی آج کی کچھ اہم خبریں. نیشنل نیوز آف انڈیا کے اس خبرنامے کا مشاہدہ کرنے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 7288003366 کو اپنے واٹس ایپ گروپ میں شامل کریں, اور عبدالحمید شوکت کو دیں اجازت. اے ایم فرنیچر ورکس آصف نگر جھرا, آپ کی پسند کا فرنیچر واجبی داموں پر گارنٹی کے ساتھ. اے ایم فرنیچر ورکس 9515224494.